जी जी, अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन ओवर हियर। असद भाई, आपकी कोशिशों और काविशों को देखते हुए और डॉक्टर शुजात की कोशिशों काविशों को देखते हुए और लाखों करोड़ों लोगों की हमदर्दियों को देखते हुए मुझे ये बात समझ में आ रही है कि मेहदी अली काज़मी और जो ताहिर उनके कज़न है उनको चाहिए इस मामले को वो खुश असलूबी से निपटाने की कोशिश करें। इसलिए कि इतनी मेहनतों से, इतनी कोशिशों काविशों से आवाज हक को बुलंद करने का काम किया गया था, इसको आने वाले वक्त में दूसरी मगवी बच्चियों के लिए काम में लाने की जरूरत है। इस आवाज हक की मजबूती को आने वाले वक्त में इस्तेमाल करने की जरूरत है। तो मैं उनसे मुतालबा लफ्ज कह लीजिए या ख्वाहिश का लफ्ज कह लीजिए, मेहदी अली काज़मी को चाहिए कि वो डॉक्टर साहब से और असद अब्बास जाफरी से वो कम्युनिकेट करें और अपने मामले को क्लियर और वाज़ेह करें। देखें, ये कोई खूबी की बात नहीं है कि हम चैनल पे आकर के इन बातों को इस तरह से डिस्कस करें कि जहां मेहदी अली काज़मी एक मजलूम की हैसियत से गिने जा रहे थे, आज वो किसी और नाम से गिने जाएं, ये बात हमको भी अच्छी नहीं लग रही है। और जहां तक उनके कजन ताहिर साहब हैं, तो एक वक्त था कि कितनी इज्जत उनको डॉक्टर शुजात के प्रोग्राम में दी जाती थी। तो ये बात भी हमें अच्छी नहीं लग रही है कि आज ताहिर साहब को भी यहाँ उनकी जो भी बातें रही हैं डॉक्टर शुजात के साथ में, उसकी रोशनी में उनको भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है और मेहदी अली काज़मी को भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। ये बातें हमको अच्छी नहीं लग रही हैं। जरूरी है कि डॉक्टर शुजात अली के साथ में राब्ता किया जाए और उनकी जो शिकायत है उनका अजाला किया जाए, और आप दोनों हजरात मीडिया के ऊपर भी आकर के अपने आप को लोगों के सामने लाएं। हम आपको सुनना चाहते हैं, आपके ख्यालात जानना चाहते हैं। न सिर्फ ये कि डॉक्टर शुजात के हवाले से ख्यालात जानना चाहते हैं, बल्कि आपको वैसे भी हम सुनना चाहते हैं। देखिए, 8-9 महीनों से पूरी दुनिया जो है आपके लिए और आपके साथ में जो एक जुल्म हुआ उसके लिए आवाज उठाती रही। उस हवाले से अब हम आपको सुनना चाहते हैं। तो आप इस बात पे गौर कीजिए, डॉक्टर शुजात असद अब्बास के साथ में राब्ता बहाल कीजिए और अपनी पोजीशन को आप क्लियर कीजिए। हमें उम्मीद है यकीनन कि कहीं ना कोई ऐसी गलत फहमी या कोई आपसे ही गलती हो गई होगी यकीनन, तो उस गलती का अजाला करने की कोशिश की जाए, ना कि उस पर मुसिर रहा जाए और खामोश रहा जाए। खामोशी बाज जगहों पे अच्छी होती है, मगर ये मौजू ऐसा छिड़ गया है कि यहाँ आपको खामोश नहीं रहना है, बल्कि बात को वाजे करना है और डॉक्टर शुजात की जो शिकायतें हैं, शिकवे हैं, उनको दूर करना है। 8 महीनों से हम लोगों ने इतनी मेहनत की, डॉक्टर शुजात असद अब्बास ने इतनी मेहनत की। क्या हम लोग इस काबिल नहीं है कि आपके बारे में जो शिकायतें हमको पैदा हो गई हैं वो आप दूर नहीं करेंगे तो और कौन दूर करेगा? तो लिहाजा मेरी गुजारिश है, काइंडली आप इस मामले को जल्द अज जल्द सॉल्व करें, रिजॉल्व करें, कम्युनिकेट करें। हर उससे कम्युनिकेट करें जो आपसे शिकायत कुनंदा है। मैं भी आपसे शिकायत कुनंदा हूं, अब्बास इकबाल रिजवी, आपसे मैं शिकायत कुनंदा हूं। ऐसा क्यों आ गया मरहला कि आज जिस शख्स के लिए दुनिया खड़ी हुई थी, मेहदी अली काज़मी, उसके लिए आज हम मोहतरमाना गुफ्तगू कर रहे हैं, आज हम उसके ऊपर क्रिटिसाइज कर रहे हैं, या आपको समझ रहे हैं कि कहीं पे आपसे गलती हुई है। ये आपका फर्ज बनता है कि आप पूरे मामले को स्ट्रीमलाइन कीजिए और हमारे दिलों को ठंडक पहुंचाने का इंतजाम आप कीजिए। मेहदी अली काज़मी भाई, आप और आपके जो कजन है वो फौरी तौर से डॉक्टर शुजात और असद अब्बास भाई के साथ में राब्ते को बहाल कीजिए, और अगर कोई गलती हुई है उसका अजाला कीजिए, कोई गलत फहमी हुई है तो उसका अजाला कीजिए। मैं यही कहना चाहूंगा उन तमाम लोगों से जो मेरी बातें सुन रहे हैं। जी असद भाई। जी बहुत शुक्रिया अब्बास भाई। देखिए, बात यह है कि ना ही तो कोई गलत फहमी है और ना ही जो है वो कोई अजाले की जरूरत है। हमारा मुतालबा ये है कि भाई, जब आप मजलूम थे, पूरे पाकिस्तान
اور اوورسیز پاکستانی آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، آپ کے لیے چلا رہے تھے، آپ کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے تاکہ آپ کی بچی آپ کے گھر پہنچے۔ یہ وہی والدین ہیں، یہ وہی اوورسیز ہیں جن کی وجہ سے آپ کو اتنی ڈھارس ملی ہے کہ آپ وہاں پر سٹینڈ کر پائے۔ یہی عباس اقبال رضوی صاحب آپ کے حوالے سے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں سالانہ ایک دن منانا چاہیے والدین کے حوالے سے، اور وہ مخصوص ہونا چاہیے، مختص ہونا چاہیے دعا زہرا کے نام سے، مہدی علی کاظمی صاحب کے نام سے، کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک والد اپنی بیٹی کے لیے اتنا کھڑا ہوا۔ وہ آپ اس وجہ سے کھڑے ہوئے کہ آپ کوئی آسمان سے اترے ہوئے نہیں تھے، بلکہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ اگر آپ لوگ، یہ جو پاکستانی یا اوورسیز پاکستانی آپ کا ساتھ نہ دیتے تو آپ نہ کھڑے ہوتے۔ اس کی وجہ یہ قدرتی عمل ہے کہ جب آپ کے ساتھ پبلک کھڑی ہو جاتی ہے تو آپ سٹینڈ کر جاتے ہیں، آپ کو حوصلہ مل جاتا ہے، اور جب آپ کا ساتھ دینے والا کوئی نہ ہو تو پھر آپ حوصلہ چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ انسانی فطرت ہے۔ آپ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ آپ ہی کی طرح بہت سارے والدین پچھلے 75 سالوں میں اس طرح کے واقعات سے گزرے ہیں۔ ممکن ہے وہ بہت مضبوط اعصاب کے مالک بھی ہوں، لیکن وہ گر گئے، ان کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا، یہ چند لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر کرم کیا کہ انہوں نے رحمت کے فرشتوں کی طرح تمام اوورسیز پاکستانی اور پاکستانیوں کو آپ کے ساتھ ملا دیا۔ وہ آپ کی آواز بنے۔ آپ تو بولتے نہیں تھے، دنیا بول رہی تھی آپ کے لیے۔ آج وہی دنیا، آج وہی اوورسیز، آج وہی پاکستانی آپ کے ان رویوں سے نالا اس وجہ سے ہے کہ بچی آپ کے پاس آئی اور اس کے بعد آپ کے رنگ بدل گئے۔ اپنے آپ کو سیلیبریٹی سمجھنا شروع کر دیا آپ نے۔ آپ سیلیبریٹی نہیں ہے، کس نے کہہ دیا آپ سیلیبریٹی ہیں؟ آپ تو وہ شخص ہے جو ہمدردی کا مستحق تھا، ہے نہیں، تھا۔ جب آپ کی بچی آپ سے جدا ہوئی، آپ کی بچی اغوا ہوئی، یہ تمام والدین آپ کے ساتھ تھے۔ لیکن اب جب آپ کی اصلیت لوگوں کے سامنے آنا شروع ہوئی ہے تو وہ لوگ جو آپ کے لیے آواز اٹھا رہے تھے وہ تکلیف میں مبتلا ہو گئے۔ آپ نے کتنا بڑا نقصان کر دیا ان والدین کے لیے۔ خدا نخواستہ آنے والے دنوں میں کسی اور کے ساتھ مسئلہ پیش آ جائے، اللہ نہ کرے، تمام بیٹیوں کی عزت سلامت رہے۔ آپ نے گوارا ہی نہیں کیا کہ ڈاکٹر شجاعت سے بات کی جائے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ کیا ہم روٹی کو چوچی بولتے ہیں جو آپ کے لیے آواز اٹھا رہے تھے؟ کیا ہم بے وقوف ہیں کہ جو آپ کہیں گے ہم سن لیں گے، جو آپ کہیں گے ہم مان لیں گے؟ کیا ہم آپ کے غلام ہیں؟ کیا ہے اس کا مطلب؟ یہ ہے کہ ہم اتنے باشعور تھے کہ آپ کے لیے آواز اٹھا رہے تھے، لیکن جب ان چیزوں کا اندازہ ہوا کہ آپ تو خود ملوث ہیں اس میں، اگر خدا نہ خواستہ آپ انوسینٹ ہوتے، جب آپ کو پتا چلتا کتنا بڑا فراڈ ہو گیا ہے، آپ فوراً سے پہلے مجھے فون کرتے کہ اسد بھائی یہ کیا معاملہ ہے، اور فوراً سے پہلے ڈاکٹر شجاعت کو فون کرتے۔ آپ تو گونگلو بنے رہے۔ آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ اس طرح پورٹریٹ کرتے رہے، یہ منافقت ہوتی ہے۔ آپ کو ایک ایک چیز کا پتا، اگر کوئی اس بات سے ڈینائی کرے کہ مہدی علی کاظمی کو نہیں پتا تو وہ میرے پلیٹ فارم پر آئے اور اسٹیج پر آ کر مجھ سے گفتگو کرے۔ میں نے تمام تر چیزیں، میں گھڑے میں منہ ڈال کے بات نہیں کر رہا، سوشل میڈیا کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ مہدی علی کاظمی کا خاندان ہو یا دیگر اس کے ادھر ادھر کے جو چیلے چماٹے یا حواریے ہوں،
وہ مجھ سے بات کریں. ایک ایک بات آج سے کچھ مہینے پہلے ان تک پہنچا دی گئی کہ یہ معاملہ ہے. اگر وہ انوسینٹ ہوتے تو وہ آ کر مجھ سے رابطہ کرتے, ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے کہ ڈاکٹر صاحب جو کچھ بھی ہوا ہم اس کو سیٹل ڈاؤن کرتے ہیں. لیکن خاموشی اختیار کرنا تمام تر باتیں سننے کے بعد, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ بھی انوالو ہیں. اور آپ کی بھائی ایک عام ہے, کہتے ہیں کہ کسی کی خاموشی کا مطلب ہوتا ہے رضامندی. آپ کی خاموشی کا مطلب یہ تھا کہ جو بھی طاہر صاحب کر رہے ہیں, جس کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں, جس کو بے وقوف بنا رہے ہیں, جس کو چونا لگا رہے ہیں, وہ ٹھیک کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ کو بھی جو ہے وہ میٹھی میٹھی جو ہے وہ مل رہی تھی بغیر محنت کیے. جب اتنا پیسہ آنا شروع ہو جائے تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے. لہذا جو بھی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مہدی صاحب انوسینٹ ہے, ان کا اپنا نظریہ ہو سکتا ہے, میرا نظریہ نہیں ہے یہ.